پھر دوسرے شہید تھے جناب حضرت مسلم ابن عقیل, البتہ ان کے ساتھ بھی کچھ لوگ شہید ہوئے تھے, تنہا نہیں تھے وہ, کوفے میں اور لوگ بھی شہید ہوئے تھے. اور حضرت مسلم کی شہادت کا واقعہ تو مصائب میں آئی جائے گا اور آپ کے علم میں بھی ہے, وہ مصائب میں پڑھیں گے کس طرح سے شہید ہوئے اور کیا ہوا. حضرت مسلم کے بعد امام حسین نے اپنے ایک صحابی کو بھیجا تھا کہ جو ان کے بھائی کے عنوان سے پہچانے جاتے تھے, امام حسین کا بھائی کہا جاتا تھا. عربوں میں اگر کوئی بچہ کسی کی ماں کا دودھ پیے تو وہ بھی بھائی بن جاتا ہے, اور اس کو اسلامی اعتبار سے بھی بھائی کہا جاتا ہے, اور اس کو کہا جاتا ہے دودھ رضائی بھائی ہمارے معاشرے میں, اور وہ محرم ہو جاتا ہے, لڑکی بھی محرم ہو جائے گی, البتہ شرائط کے ساتھ, ایک دفعہ دودھ سے کچھ نہیں ہوتا شرائط کے بعد. اگر کوئی بچہ کسی گھر میں ہو اور پیدا ہوا ہو اور اسی گھر میں ایک اور بچہ بھی پیدا ہو جائے تو اس کو بھی رضی کہا جاتا ہے. تو امام حسین علیہ السلام کی اور ایک بچے کی ولادت ساتھ ساتھ ہوئی تھی اور خود اشرف الانبیاء کے گھر میں ہوئی تھی. جس طرح سے حضرت فضہ خدمت گزار تھیں رسول اللہ اور مولا امیر المومنین جناب سیدہ کی, اسی طرح سے جناب یقتر اور ان کی زوجہ, یہ دونوں رسول اللہ اور پنجتن کے خدمت گزار تھے, اور ان کے گھر ایک بچے کی ولادت ہوئی تھی بالکل امام حسین کے ساتھ ساتھ, اور اس بچے کا نام تھا عبداللہ, کہ جن کو تاریخ میں کہا جاتا ہے حضرت عبداللہ ابن یقتر, اور ان کو اس زمانے میں ایک گھر میں پیدا ہونے کی وجہ سے کہا جاتا تھا رضی الحسین. رضی یعنی وہی رضائی بھائی, رضی الحسین, لیکن یہ رضائی بھائی دودھ پینے کی وجہ سے نہیں ہوئے, نہ امام حسین نے ان کی والدہ کا دودھ پیا نہ عبداللہ نے جناب سیدہ کا دودھ پیا, یہ فقط ایک گھر میں ایک ہی ہفتے میں ایک دو دن کے فاصلے سے پیدا ہونے کی وجہ سے ان کو کہا گیا رضی الحسین. یہ امام حسین کے بڑے قریبی تھے, دوست بھی تھے اور بھائیوں کی طرح سے تھے. حضرت مسلم کے بعد حضرت عبداللہ ابن یقتر کو امام حسین نے کوفے میں اپنا بھیجا تھا, اور پھر جب انہیں قید کیا گیا تو ان سے طلب کیا گیا کہ تمہیں ہم چھوڑ دیں گے بشرط یہ کہ لعنت بھیجو مولا امیر المومنین پر, امام حسن, امام حسین پر, یا تمہیں قتل کر دیں گے. تو انہوں نے کہا کہ میں لعنت بھیج دیتا ہوں, میں یہ والا کام کر لوں گا, مجھے مارو نہیں, میں یہ کر لیتا ہوں. تو قرار ٹھہرا کوفے کے بازار میں لے جا کے مجمع میں جا کے یہ اظہار برات کریں گے, اور انہوں نے اقرار بھی کیا کہ ہاں یہ میں کام کر لوں گا. گئے اور جانے کے بعد جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود بھیجا, مولا امیر المومنین کی اور امام حسن امام حسین کے فضائل بیان کی, ان پہ درود بھیجا, اور معاویہ پہ اور یزید پہ اور عبید اللہ ابن زیاد پہ اور اس کے باپ پہ لعنتیں بھجوائیں. نتیجہ یہ ہوا ان کو قید کیا گیا, اور اسی مظلومیت سے جس طرح سے حضرت مسلم کو قتل کیا گیا تھا ان کو قتل کیا گیا. پھر انہی کے بعد یا انہی کے ساتھ یا ان سے کچھ دن پہلے امام نے ایک اور کو بھیجا تھا کہ جن کی اگر آپ تفصیل دیکھنا چاہیں, اور آج کل محرم میں ان چیزوں کو دیکھیں اچھا ہے, نالج بڑھتی ہے, سفیر امام حسین جو اردو میں بھی آ چکی ہے, اور وہ کس کے بارے میں, حضرت مسلم کے بارے میں نہیں ہے, وہ ہے جناب حضرت قیس بن مسحر سیداوی الاسدی کے بارے میں. یہ امام حسین کے نمائندے گئے تھے, اور ان کا کمال یہ تھا کہ جب امام حسین مدینہ سے نکلے تھے اور مکے کی جانب, تو یہ کوفے سے نکل کے آئے تھے امام حسین کی خدمت کے لیے, اور پھر امام حسین نے ان کو ہی دوبارہ کوفے کی جانب بھیجا تھا, اور ان کے سامنے بھی یہی شرائط رکھی گئی, اور ان کو بھی اسی طریقے سے شہید کیا گیا. تو سفیران امام حسین میں سب سے بلند جناب حضرت مسلم ابن عقیل ہیں, لیکن ان کے علاوہ تین کا ہم نے ذکر کیا, ان کا ذکر دوبارہ کریں گے صرف اس لیے کہ محفل اور زیادہ پر نور ہو, اور ہمارے دلوں میں اور زیادہ حب اہل بیت ہو, اور اس سال مزید شہداء کربلا کے ناموں سے آپ لوگ آشنا ہوں, اور وہ نام آپ کو حفظ ہو جائیں. پہلے شہید تحریک کربلا کے جو سفیر امام حسین تھے بصرہ میں, ان کا نام تھا حضرت سلیمان بن ابی رزین, صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. حضرت عبداللہ ابن یختر کے جو رضی الحسین کے نام سے تھے, وہ بھی امام کے نمائندے بن کے گئے, اور ان کا نام تھا جناب حضرت عبداللہ ابن یختر, صلوات پر محمد والے محمد. اور پھر جناب حضرت قیس بن مسحر سیداوی الاسدی, صلوات پڑھے پر محمد والے محمد. اور پھر امام حسین کے سب سے بلند سفیر کے جو فقیہ اہل بیت تھے, ان کے بھائی بھی تھے, ان کے بہنوئی بھی تھے, اور حضرت عقیل کے فرزند تھے, حضرت ابو طالب کے پوتے تھے, ایک پوتے امام حسین, تو حضرت ابو طالب کے ایک پوتے جناب حضرت مسلم ابن عقیل.